खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्रगुजार है कि खुदा आप सब सलामती से हैं। खुदा ने आप सबको अपने फ़ज़ल और अपने शफ़क़त भरे हाथ की पनाह में रखा और खुदा ने आपकी हर तरह से मुहाफ़ज़त निगहबानी की है। खुदा ने आप 4 रोज़े जो हमने रखे उसमें खुदा ने हमारी रहनुमाई की, हिफाजत की है, उसका शुक्र करते हैं। हमें तक़वियत बख्शी है और अब जो हम 5वां रोज़ा है और खुदा इसमें भी हमें हिम्मत, क़ुव्वत, ताकत बख्शे कि हम इसी तरह 40 रोज़े रखें और खुदा की मर्ज़ी को पूरा करें और 40 ही खुदा के पाक रूह की हदायत के मुताबिक मैं आप तक रोज़े के बारे में मैसेज पहुँचाऊँ। खुदा आपके घरानों को, आपके बच्चों को, सबको बरकत दे और सलामती बख्शे। आए हम खुदावंद के हज़ूर अपने सरों को झुकाते और दुआ मांगते हैं। ए मेहरबान रहीम कद्दूस खुदावंद, तू जो रब्बुल अफ़वाज खुदा है, तू आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, मसीह यीशु में हमारे ज़िंदा खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं। आज तेरे लोगों ने तेरे घर में जाकर तेरी इबादतें गुजारी, तेरे यीशु नाम को इज़्ज़त और जलाल मिला। खुदावंद बड़ी आज़ादी बख्शी कि सुबह से शाम तक तेरे लोग तेरी इबादत करते रहे। तेरा शुक्र हो खुदावंद। खुदा जहाँ जहाँ भी तेरी इबादतें हुई, तू अपने लोगों को भरे हुए बादलों की तरह बरसाया। तेरा शुक्र करते हैं। अपने लोगों की आमद व रफ्त में साथ दिया। तेरा शुक्र हो खुदावंद। इस वक्त इस घड़ी के लिए, इस ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए भी तेरा शुक्र करता हूँ, जो तेरे लोगों की ज़िंदगियों के लिए बाइस से बरकत का सबब बनता है, क्योंकि तेरा कलाम हमारी ज़िंदगी की रोटी, हमारी रूह की ताजगी, हमारी हड्डियों की क़ुव्वत, हमारे कदमों के लिए चिराग, हमारी राह के लिए रोशनी है। तो खुदावंद इस वक्त तेरे लोगों के ख्याल, ध्यान, सोचें सब तेरी तरफ लगें। और खुदावंद तेरा ज़िंदगी बख्श कलाम खुदावंद तेरे लोगों के हाथों को, कानों को, दिलों को छुए और खुदावंद तेरे लोग इन रोज़ों के अय्याम में खुदावंद तेरे कलाम से बरकत पाएँ। खुदावंद ये रूहानी खुराक इनको हर रोज़ खुदावंद इनकी रूह की ताजगी के लिए खुदावंद तू अपने इलाही ख़जाना से बख्शना। इस वक्त खुदावंद तूने मेरी दुआ को सुना है। ये दुआ मांगता हूँ अपने खुदावंद मसीह के नाम से, आमीन। आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से अपनी नसीहत के लिए पुराने अहदनामा में से सीखेंगे ज़करिया नबी का सहीफ़ा, और उसमें खुदा अपने बंदा ज़करिया से हम कलाम होता है। और ये कलाम उस वक़्त ज़करिया कौम बनी इसराइल को पहुंचाता है। और आज खुदावंद का कलाम पाक रूह की हदायत के वसीला से मैं आप तक पहुंचाता हूं। आप कलाम की तिलावत को गौर से सुनना कि उस वक़्त तब रब्बुल अफ़वाज का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ। ज़करिया इस बात को कह रहा है कि रब्बुल अफ़वाज का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ कि मुमलकत के सब लोगों को और काहिनों से कहे कि जब तुमने 5वें और 7वें महीने में इन 70 बरसों तक रोज़ा रखा और मातम किया, तो क्या कभी मेरे लिए ख़ास मेरे लिए रोज़ा रखा था। ये उस वक़्त की बात है जब कौम बनी इसराइल बाबल में असीरी में थे। तो असीरी के दरमियान 70 बरस तक उन्होंने वहाँ रोज़े रखे। 7वें और महीने और 5वीं और 7वीं तारीख 7वें महीने में 70 बरस तक रोज़ा रखा और मातम किया। तो क्या कभी मेरे लिए ख़ास मेरे लिए रोज़ा रखा था। और 6ठी आयत में लिखा है, और जब तुम खाते पीते थे तो अपने लिए ना खाते पीते थे। खुदावंद के पाक कलाम के खोले और पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद
آج ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے اس وقت قوم بنی اسرائیل سے خدا کا کلام کلام ہوا، آج ہمارے لیے یہ خدا کا کلام ہے کہ اس وقت قوم بنی اسرائیل نے 70 برس اسیری کے درمیان جو ہے وہ روزے رکھے اور ماتم کیا، اور اس کے ساتھ خداوند اپنے لوگوں سے کہتا ہے کہ کیا کبھی میرے لیے خاص میرے لیے روزہ رکھا؟ آپ کا یہ سوال کو خدا کے لیے روزہ رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ روزہ تو ہم اپنے مقصد کے لیے رکھتے ہیں، اپنی خوشی کے لیے رکھتے ہیں، لیکن خدا کے لیے روزہ رکھنا کے لیے کیا ضرورت ہے؟ خدا کو ہمیں خدا کی شکر گزاریوں کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں، خدا کے لیے اس کے سارے وعدوں کے لیے شکر گزاری کا۔ اس نے آسمان اور زمین کو بنایا، اس نے تمام مخلوقات کو بنایا، تو اس نے تمام چرند پرند کو بنایا، ساری چیزیں جب اس نے بنائی اور پیدا کی اور پھر انسان کو اپنی شبیہ اور صورت پر پیدا کیا، ہم خدا کے حضور شکر گزاری کا روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی آپ اس طرح سے بھی کہ جس طرح آپ کی زندگی میں ایک نیا سال گزرے ہوئے سال کے لیے اپنی شکر گزاری کا روزہ رکھ سکتے ہیں کہ خداوند گزرے سال میں تو نے میری بڑی مدد رہنمائی کی، ہر مشکل پریشانی دکھ مصیبت سے مجھے محفوظ رکھا، اس کی ساری برکتوں کے لیے، اس کی ساری نعمتوں کے لیے شکر گزاری کا روزہ رکھ سکتے ہیں۔ یہ اس کے لیے شکر گزاری ہے۔ اور پھر آنے والے سال کے لیے آپ اپنے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں کہ خداوند آنے والا سال میرے لیے باعث برکت کا سبب بنے، میں اس سال تیری مرضی کو پورا کروں۔ تو یہ ہے خدا کے لیے شکر گزاری کرنا، اور پھر خدا اس بات سے کیا ہوتا ہے؟ خوش ہوتا ہے۔ تو زکریا نے اس وقت قوم بنی اسرائیل کو جواب دیا، روزہ رکھنا خدا کی شریعت کی فرماداری کرنے اور ایک دوسرے سے حسن سلوک اور انصاف پسندی سے پیش آنا ہے۔ انصاف پسندی اور فرماداری کرنے کا روزہ ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم خدا کی فرماداری کریں، دوسروں سے محبت رکھیں، صلح رکھیں، انصاف سے پیش آئیں۔ تو اس وقت کیا ہوا کہ یہ زکریا لوگوں کو خبردار کرتا ہے، اگر تم خدا کی نہیں سنو گے تو تم بھی ان لوگوں کی طرح سزا پاؤ گے۔ جو لوگ اس وقت بنی یروشلم میں رہ گئے تھے، ان کو بھی اگر خدا کا کلام زکریا پر ظاہر ہوا اور ان کو بتا رہا ہے، اگر تم بھی خداوند کی باتیں، خدا کے کلام نہ سنو گے تو تم بھی اسی طرح سزا پاؤ گے، جنہوں نے نبیوں کا کلام تو سنا لیکن فرماداری نہیں کی۔ آج بھی بہت سارے لوگ خدا کے کلام کو سنتے تو ہیں لیکن اس کی فرماداری کو پورا نہیں کرتے۔ میرے عزیزو، خدا کے حضور روزہ رکھنا اس کی فرماداری کرنا ہے، اس کی قربت میں آنا ہے، اس کے قریب آنا ہے۔ تو آپ بھی خدا کا کلام اگر سن کر فرماداری نہیں کرتے تو ہمارے پھر روزے کا فائدہ نہیں ہے، فائدہ نہیں ہے۔ خدا کے لیے روزہ رکھنا، اس کی شکر گزاری کرنا، یہ فرماداری ہے اس کی۔ تو بہت خدا ہمیں فرماداری سکھانا چاہتا ہے، ہمیں حلیم اور فروتن بنانا چاہتا ہے، تو ہمیں خدا اپنے قریب لانا چاہتا ہے۔ روزوں میں خدا آپ کی زندگی میں بہت بڑے کام کرے گا، جیسے میں نے پچھلی دفعہ آپ کو میسج میں بتایا کہ روزے میں آپ خدا کی مرضی کو جان سکتے ہیں، خدا اپنی مرضی آپ پر ظاہر کر سکتا ہے۔ تو آج ہم اس بات کو سیکھ رہے ہیں کہ خاص خدا کے لیے روزہ رکھنا۔ آپ اپنے گھرانے سمیت، اپنے بچوں کے سمیت خدا کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح خدا کا بندہ میکا بھی اس بات سے آگاہ کرتا ہے، اس کا 6 باب، میکا کی کتاب اس کا 6 باب، اور خداوند کیا مطالبہ کرتا ہے ہمارے لیے روزے کے بارے میں۔ جب روزہ رکھتے ہیں تو اس کا مطالبہ کیا ہے ہمارے لیے؟ 6 باب کی 8 آیت تک میں آپ کے سامنے خداوند کے پاک کلام میں پڑھتا ہوں۔ میں کیا لے کر خداوند کے حضور آؤں اور خدا تعالیٰ کو کیوں کر سجدہ کروں؟ سوالیہ فکرہ ہے،
میں کیا لے کر خداوند کے پاس، آپ خداوند کے پاس کیا لے کر آ سکتے ہیں؟ روزے کے درمیان آپ خداوند کے پاس کیا لے کے آ سکتے ہیں؟ خدا کیا چاہتا ہے آپ سے؟ خدا ہم سے آگے لکھا ہے، مین چیز ہے خدا کو ہم سجدہ کرنا، خاک ساری، اپنا بدن جان روح، اپنا دل جان روح خدا کے سپرد کرنا، کیونکہ اس بدن میں خدا کا پاک روح سکونت کرتا ہے، اس دل کے اندر، آپ کے دل کے اندر خدا کا پاک روح بسا ہوا ہے، تو اس لیے آپ نے اپنا دل جان روح خدا کو دینا ہے۔ جب آپ یہ خدا کے سپرد کر دیتے ہیں، جیسے خدا کے کلام میں لکھا ہے متی کی رسول میں کہ پہلے تم خدا کی بادشاہت کو تلاش کرو تو باقی چیزیں تمہیں خود بخود مل جائیں گی۔ ہمیں پہلے خدا کی بادشاہت کو تلاش کرنا ہے، پھر یہ ساری چیزیں، پھر اپنا دل جان روح خدا کے سپرد کرنا ہے، اور پھر خدا کی تمام برکتیں آپ کو ملیں گی۔ اور قوم بنی اسرائیل کیا کہتے ہیں؟ کیا لے کے ہم سوختنی قربانیوں اور یک سالہ بچڑوں کو لے کر اس کے حضور آؤں؟ کیا خداوند ہزاروں مینڈوں سے یا تیل کی 10,000 نہروں سے خوش ہوگا؟ پھر سوالیہ فکر ہے، کیا میں اپنے پلوٹے کو اپنے گناہ کی عوض میں اپنی اولاد کو اپنی جان کی خطا کے بدلے میں دے دوں؟ یہاں غور طلب بات ہے۔ خدا کہتا ہے، اے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے آپ کو اپنے پیش بہا قیمتی خون سے خرید لیا ہے۔ ابھی ہمیں 10 نہروں کی یا مینڈوں کی قربانی یا سوختنی قربانیوں کی ضرورت نہیں، اس نے ہمارے پر نیکی ظاہر کر دی۔ خداوند تجھے اس کے سوا کیا چاہتا ہے؟ خدا ہم سے یہی چاہتا ہے کہ ہم انصاف کریں اور رحم دلی کو عزیز رکھیں۔ جب آپ روزے رکھ رہے ہیں تو رحم دلی اور انصاف کو بھی پسند کرنا ہے، انصاف بھی کرنا ہے، اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلنا ہے۔ یہ چاہتا ہے خدا آپ سے، یہ روزوں کے ایام میں خدا یہ آپ سے توقع کرتا ہے۔ جب آپ یہ کریں گے تو پھر خدا یسوع مسیح بھی خوش، خدا باپ بھی خوش، وہ آپ اس کو خوش کر سکتے ہیں اس بات سے کہ آپ انصاف کریں، رحم دلی کو عزیز رکھیں اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلیں، خاک ساری سے چلیں، فروتنی سے چلیں۔ تو یہ ہے خدا کو خوش کرنا، خدا کے حضور، خدا کی لیے خاص روزہ رکھنا۔ تو جب آپ اس طریقے سے کرتے ہیں تو خدا کیا کرتا ہے؟ میکا لوگوں کو یاد لاتا ہے کہ اگر تم سب سے اہم اور ضروری بات پر عمل نہیں کرتے تو خداوند تمہاری قربانیاں نہیں چاہتا، اور سب سے ضروری بات ہے کہ دوسروں کے ساتھ انصاف اور محبت سے پیش آنا۔ یہ ہے حقیقی اور سچا روزہ، کہ دوسروں کے ساتھ انصاف اور محبت سے پیش آنا۔ تو اگر ہماری زندگی میں دوسروں کے لیے انصاف اور محبت نہیں ہے تو پھر روزہ ہمارا دکھاوے کا ہے، دوسروں کو خوش کرنے کے لیے کہ ہم روزہ رکھ رہے ہیں۔ ہمیں خدا کو خوش کرنا ہے، ہم نے کسی انسان کو خوش نہیں کرنا۔ میرے عزیزو، خدا کے کلام کے مطابق فرماداری سیکھیں، انصاف کرنا اور محبت سے پیش آنا۔ اگر روزہ رکھا ہوا ہے تو گھر میں کوئی کام بولتا ہے تو ہم بولتے ہیں، بھائی میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، میں اب یہ کام کیوں کروں؟ میں ایک جگہ جاب کرتا تھا اور میں روزے رکھتا تھا، اور جس کمپنی میں، وہ اٹالین کمپنی تھی، اور آپ کو معلوم ہے کہ جب ہم یہاں
اسلامی قانون کے مطابق جو خیر مذہب لوگوں کے روزے آتے ہیں تو آفس کے ٹائم چینج ہو جاتے ہیں کہ انہوں نے روزہ رکھا ہوا ہوتا ہے. لیکن جب میں نے روزہ رکھا ہوا تھا تو میرے اٹالین باس جو تھا انہوں نے کہا کہ یعقوب نے روزہ رکھا ہوا ہوتا ہے، اس کو بھی جلدی چھٹی دی جائے. تو اس نے کیا سوال کیا؟ اس نے کہا یعقوب نے اگر روزہ رکھا ہے تو اپنے لیے رکھا ہے، ڈیوٹی اپنی جگہ پہ ہے. ہم بھی اسی طرح اگر روزہ رکھتے ہیں تو اپنے لیے رکھتے ہیں، اگر کام کرنا ہے تو وہ بھی اپنے لیے کرنا ہے، کسی کے لیے نہیں. ٹھیک ہے، ہمیں انصاف اور رحم دلی کو پسند اور فروتنی سے خدا کے ساتھ چلنا ہے، اپنے لیے روزہ رکھنا ہے. اور عیسیٰ بڑے واضح طریقے سے ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں کس طریقے سے کا روزہ چاہیے. عیسیٰ نبی کا صحیفہ اس کا 58 باب ہے 58، اور اس کی 4 آیت سے 8 آیت میں خدا کا بندہ عیسیٰ بڑے واضح طور پر ہمیں اس بات سے آگاہ کرتا ہے، دیکھو تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو. روزے میں کبھی کبھی غصہ بھی آتا ہے. بس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے. کس طرح کا؟ اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے. ہم نے حمد و ثنا ستائش کے گیت گانے ہیں، خدا کے حضور شکر گزاری کی ہے، دعا کرنی ہے، عبادت کرنی ہے. یہ ہے خدا کو جو پسند ہے. کیا یہ وہ روزہ جو مجھے پسند ہے؟ ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے اور اپنے سر کو جاؤ کی طرح جھکائے اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچائے. خدا کہتا ہے ایسا روزہ کہ راکھ سر کو جھاؤ، پتہ چلے کہ جی اس نے روزہ رکھا ہوا ہے، اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچائے. دوسرا آدمی پوچھے کیا بات ہے بھائی، دکھ میں ہے، پریشانی میں ہے؟ نہیں، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں یہ بات سکھائی ہے. تم اس کو روزہ اور ایسا دن کہے گا کہ جو خداوند کو مقبول ہو. خداوند آپ سے کیا چاہتا ہے؟ کس طرح کا روزہ؟ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں؟ خداوند جو روزہ چاہتا ہے کیا ہم وہ روزہ رکھتے ہیں؟ یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں. ظلم نہیں کرنا کسی پر. جوے کے بندھن کھولے جائیں، گناہ نہیں کرنا. مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوے کو توڑ ڈالیں، ہر ایک گناہ سے دور ہو جائیں. کیا یہ نہیں کہ اپنی روٹی بھوکھوں کو کھلائیں؟ ہم ایسا کرتے ہیں. اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائیں، اور جب کسی کو ننگا دیکھیں اسے پہنائیں. تو ہم جنسی سے روپوشی نہ کریں. یہ ہے خداوند کو جو پسندیدہ روزہ ہے اس کا. ایک دفعہ ایک بوڑھی عورتہ تھی، اور وہ کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی صبح ناشتہ لگاتی ہے اور دروازہ بند کر کے دعا کرتی ہے کہ خداوند تم میرے ساتھ آ اور میں تیرے ساتھ ناشتہ کروں گی. سارا کچھ رکھنے کے بعد جب وہ یہ دعا کر چکتی ہے، پہلے دن اسی طرح جب وہ دعا کر رہی تھی باہر کا دروازہ بند کیا ہوا تھا اور دعا کرتی ہے، کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، دروازہ نہیں کھولتی. دوسرے دن بھی ایسا ہوا، ناشتہ بنایا، ناشتہ لگایا، خداوند کے حضور کہتی ہے کہ خداوند تو آ اور میں تیرے ساتھ ناشتہ کروں.
तीसरे दिन जब उसने दूसरे दिन भी दरवाज़ा खटका, तीसरे दिन भी ऐसा किया, तो तीसरे दिन खुदावंद उस पर ज़ाहिर हुआ। खुदावंद ने कहा, मैं 2 दिन तेरे पास आया, तूने मेरे लिए दरवाज़ा नहीं खोला। हमें अपने दिल के दरवाजे को खोलना है, इसको अंदर से चुटकी नहीं लगानी, बाहर से आने वाले के लिए दरवाज़ा खुला होना चाहिए। हमें उस तरह नहीं कि उसका हम सब कुछ रोज़ा तो रखें लेकिन दिल का दरवाज़ा बंद होगा तो फिर रोज़ा किस मकसद के लिए है। खुदावंद यीशु मसीह ने इस ज़मीनी खिदमत में आकर हमें किस तरह का रोज़ा कहा। मत्ती रसूल की अंजील उसका 25 बाब और उसकी 35 आयत में देखें कि खुदावंद यीशु मसीह हमसे क्या तवक्को करते हैं कि हमें किस तरह का रोज़ा होना चाहिए। क्या लिखा है 35 आयत में, क्योंकि मैं भूखा था तुमने मुझे खाना खिलाया। अगर आपके कोई भूखा कहता है कि मुझे खाना खिला दो तो कभी खिलाते हैं हम? नहीं। क्योंकि मैं भूखा था तुमने मुझे खाना खिलाया, मैं प्यासा था तुमने मुझे पानी पिलाया। ऐसा करते हैं हम? अगर कोई पानी या गिलास मांग ले तो हम अगर आप ड्यूटी पे जा रहे हो, कोई बाहर दरवाजे पर खड़ा हो तो आपको कहे कि मुझे पहले एक गिलास पानी पिला दे, तो आप कभी ये ऐसा करेंगे ड्यूटी से लेट हो जाएं और उसको पानी पिला दें? पता नहीं उस शख्स को खुदा ने आपके पास ही भेजा है। मैं प्यासा था तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेसी था तुमने मुझे अपने घर में उतारा। ऐसा कभी हुआ है आपके साथ? किसी परदेसी को अपने घर में? नहीं हो सकता। नंगा था तुमने मुझे कपड़ा पहनाया? कभी नहीं। बीमार था तुमने मेरी खबर ली? हम तो अपने लोगों के पास ही उनकी बीमारी की खबर के लिए जाते हैं। हम अपने ही की खबरगिरी करते हैं, दूसरों की तो खबरगिरी करते ही नहीं है। हमारा पड़ोसी भूखा है या नहीं, उसके बच्चों ने खाना खाया है या नहीं खाया, उनके पास पहनने को कपड़ा है या नहीं है, हम ऐसा नहीं करते। क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप खुदावंद के मुबारक लोग हैं। बीमार की खबरगिरी हम अपनों की करते हैं। किसी दोस्त की, किसी इस्लाम दुआ वाले की या किसी गैर मज़हब के पास हम उसकी बीमारी में खबरगिरी की है, उसकी खैर व खैरियत पूछी है? अगर तो आप ऐसा करते हैं तो मैं कहता हूँ आप खुदा के मुबारक हैं, मुक़द्दस लोग हैं, आप उसकी कलाम के मुताबिक है। कैद में था तुम मेरे पास आए। जो कभी कैद खाना में कोई किसी का दोस्त, कोई भाई अजीज़ कभी कोई कैद खाना में हुआ तो उसके लिए गए? नहीं गए। हम कहते हैं भाई उसने जो भी सज़ा उसने की है, गलती खता सज़ा पाए। नहीं, वो तो अपने किए की सज़ा पा रहा है, लेकिन आपका काम है उसकी खबर की। उसको भी, कमज़ोर को अगर पीछे छोड़ देंगे तो वो और ही पीछे रह जाएगा। कमज़ोर को अपने साथ लेके आना है, उसको साथ लेके चलना है। तब रास्तबाज जवाब में उससे कहेगा, फिर क्या जवाब होगा? उससे कहेंगे, ऐ खुदावंद, हमने कब तुझे भूखा देखकर खाना खिलाया या प्यासा देखकर पानी पिलाया, या हमने कब तुझे परदेसी देखकर घर में उतारा या नंगा देखकर कपड़ा पहनाया? हम कब तुझे बीमार या कैद खाना में देखकर तेरे पास आए? बादशाह जवाब में उनसे कहेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ,
जब तुमने मेरे इन सब से छोटे भाइयों में से किसी के साथ ये सलूक किया तो मेरे साथ किया है। खुदा का कलाम वाज़िया तौर पर आपको ये बात गाह कर रहा है, बता रहा है, अगर आपने ये सलूक किसी के साथ किया तो खुदावंद के साथ किया है। ये खुदावंद का कलाम आपको, खुदा के मुंह की बातें हैं जो आपको तक पहुंचाई जा रही हैं। हम रोज़े तो बड़ी शौक से रखते हैं, रखने चाहिए ईमान के लिए, खुदा की फरमा, लेकिन कलाम की ताबेदारी और फरमादारी भी करनी ज़रूरी है। जब आप कलाम की फरमादारी और ताबेदारी करेंगे तो खुदा आपके लिए आसमान के दरीचों को, खिड़कियों को खोलकर बरकत बरसाएगा। ये है खुदा की मर्जी को पूरा करना, ये है खुदा के लिए रोज़ा रखना। तो जब आप खुदा के लिए ये रोज़ा रखेंगे तो फिर खुदा आपको बरकत देगा। फैसला आपके ऊपर है। इस कलाम के बारे में खुदावंद से गौर व फिक्र करें, सोचें, क्या इस कलाम के मुताबिक मैं ज़िंदगी गुजार रहा हूँ? मेरे अज़ीज़ों, अभी तक हमारी ज़िंदगी में ये कमी, कमज़ोरी, घाटी है, तो खुदा आज इस कलाम के वसीला से आपको आगाह कर रहा है कि आप खुदा के कलाम के मुताबिक उसकी फरमादारी, खाकसारी, हलीमी, इंसाफ, संत सीख लें। भूखों की फ़िक्र करें, भूखा है, प्यासा है, कैद खाने में है, बीमार है, उसकी खबरगिरी करें। खुदा इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आए अपने सरों को खुदावंद के हज़ूर झुकाते हुए इस कलाम के लिए दुआ मांगते हैं। हालेलुया, हालेलुया। ऐ मेरे पाक मेहरबान खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज इस कलाम के लिए जो तूने पाक रूह की हदायत के वसीला से दिया, और मैंने तेरे कलाम को तेरे लोगों तक पहुँचाया, और ये कलाम ने खुदावंद तेरे लोगों के बंद बंद गूदे गूदे में से गुजरा है। मैं तेरा शुक्र हो, ये कलाम इनकी ज़िंदगियों को बदल दे, इनकी सोचों को बदल दे, इनके ख्यालों को बदल दे, और ये तेरे कलाम के वसीला से तेरी फरमादारी कर खुदावंद तुझ खुदावंद को खुश करें, तेरी पाक मर्ज़ी को पूरा करें। खुदावंद तेरा शुक्र करता हूँ इस कलाम के वसीला से। खुदावंद तो मुझे और अपने लोगों को बड़ी बरकत दी है। मसीह खुदावंद के नाम से ये दुआ मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, और आपको इस कलाम के वसीला से खुदा ने बरकत दी है तो आगे दूसरों को ये बरकत दूसरों तक पहुँचाएँ, अपने पास नहीं रखें। ये बरकत, नेमत जो खुदा आपको दे रहा है, ये दूसरों तक भी पहुँचाएँ। गॉड ब्लेस यू। खुदा आप सबको बरकत दे। खुदा ने चाहा तो कल फिर आपके लिए नया पैगाम लेकर खुदावंद की हज़ूरी में शामिल। आमीन।